کہ یہ نہ کہیے کہ کیا ہے ہمارا نبی، یہ نہ کہیے کہ کیا ہے ہمارا نبی، عرش اعظم کا تارا ہمارا نبی، عرش اعظم کا تارا ہمارا نبی، عرش اعظم کا تارا ہمارا نبی، کہ یہ نہ کہیے کہ کیا ہے ہمارا نبی، عرش اعظم کا تارا ہمارا نبی، تو سب سے اعلیٰ وہ اولا ہمارا علی علی، بولیے بولیے دل سے یا علی۔ دیکھیے اس جلسے میں آپ اپنی مرضی سے نہیں آئے ہیں، مولا کائنات نے بھیجا ہے، تو پھر مولا کے نام کا ول تو کرنا ہی پڑے گا، اس لیے کہ مولا نے آپ کو بھیجا ہے۔ صبح و مساء کیوں نہ ہو نعرہ علی علی، ہم سنیوں کا جب ہے سہارا علی علی۔ صبح و مساء کیوں نہ ہو نعرہ علی علی، ہم سنیوں کا جب ہے سہارا علی علی، دوزخ و پل صراط کا ہرگز نہیں ہے ڈر، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، دوزخ و پل صراط کا ہرگز نہیں ہے ڈر، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی، اور امداد اس کی کرنے کو آئے ہیں بالیقین، جب بھی کسی نے رو کے پکارا علی علی۔ امداد اس کی کرنے کو آئے ہیں بالیقین، جب بھی کسی نے رو کے پکارا علی علی۔ اچھا آپ نیتاؤں کی سبھاؤں کو دیکھتے رہتے ہیں، لیکن کبھی آپ سید سالار مسعود غازی کے عرس میں گئے ہیں؟ آپ نے دیکھا میلہ؟ خدا کی قسم دیکھنے کے بعد لوگ حیران ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں لگتا ہے ساری دنیا کے لوگ یہی آ گئے ہیں، اتنی بھیڑ ملتی ہے آپ کو۔ اب سنیے، کھلا ہے فیض کا تھیلا میرے مسعود غازی کا، کھلا ہے فیض کا تھیلا میرے مسعود غازی کا۔ حضور آپ کے حوالے سے، کھلا ہے فیض کا تھیلا میرے مسعود غازی کا، لگا ہے اس لیے میلہ میرے مسعود غازی کا۔ سنیے، کھلا ہے فیض کا تھیلا میرے مسعود غازی کا، لگا ہے اس لیے میلہ میرے مسعود غازی کا، یقیناً سارے نیتا اپنی ریلی بھول جائیں گے اگر وہ دیکھ لے ریلا میرے مسعود غازی کا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ریلی بھول جائیں گے، یقیناً سارے نیتا اپنی ریلی بھول جائیں گے اگر وہ دیکھ لیں ریلا میرے مسعود غازی کا۔ حضرات محترم قاری ذاکر صاحب اللہ نے بہت اچھے انداز میں پڑھا اور محبتوں کے ساتھ آپ نے نوازا۔ دل تو میرا یہی کہہ رہا تھا کہ جو ہے گناہ کی ندی وہ کھٹ رہی ہے یہاں، بہت سکون سے اپنی بھی کٹ رہی ہے یہاں۔ امیر شہر سے کہہ دو کہ جھولیاں بھر لے، علی کے لال کی خیرات پٹ رہی ہے یہاں۔ امیر شہر سے کہہ دو کہ جھولیاں بھر لے، علی کے لال کی خیرات پٹ رہی ہے یہاں۔ آئیے بغیر کسی تاخیر کے اس شاعر سے ملاقات کر لیتے ہیں جو بہت خوبصورت انداز میں نبی کی نعت پڑھتا ہے، نبی کے آل کا ذکر کرتا ہے، بڑی خوبصورت آواز کا مالک ہے، اس سے ملاقات کرتے ہیں۔ آپ تک پہنچ رہا ہے شاہکار ترنم میرا بھائی قاری رضوان اعظمی۔ آئیے نعروں سے استقبال کریں، جھوم کر کے پکاریں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، جشن مولود کعبہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ تصور میں اگر طیبہ کا جانا جاگ جاتا ہے، قلم انگلائی لیتا ہے سخنور جاگ جاتا ہے، خدا کے واسطے تم سب قرینے سے یہاں بیٹھو، نبی کی نعت سننے سے مقدر جاگ جاتا ہے۔ خصوصیت کے ساتھ آل رسول حضرت علامہ و مولانا سید اشفاق احمد صاحب قبلا مد ذلہ نورانی، اور میرے بڑے کرم فرما حضرت علامہ و مولانا صغیر احمد صاحب قبلا مد ذلہ نورانی، اور میرے بھائی حضرت علامہ قاری دلشاد صاحب قبلا نقیب اعظم ہندوستان، اور قاری محفوظ احمد صاحب قبلا، اور جن کی دعوت محبت پر ناچیز حاضر ہوا ہمارے مفتی نثار احمد صاحب قبلا، اور ہمارے یہاں کے صدر اعلیٰ، ان سارے لوگوں کی دعوت محبت پر حاضر آیا دوسری بار، اور بڑا اچھا ماحول ہے الحمدللہ، بہت اچھا آپ سن رہے ہیں۔ آئیے کچھ سننے سنانے سے پہلے ہم اور آپ سب مل کر اپنے آقا و مولا حضور رحمت عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں نہایت ادب و احترام سے درود پاک پیش کر لیں۔ اللہم صلی اللہ
سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. مائك صاحب آپریٹر صاحب بہت اچھا ہے آپ کا, تھوڑا سی آواز اگر بڑھا دیں گے اللہ آپ کو اور ترقی عطا فرمائے, آپ کے ساؤنڈ کو سلامت رکھے, بہت اچھا مائک ہے. پورا مجمع ایک بار محبتوں سے کہہ دے سبحان اللہ. میں آپ دیکھ رہے جشن مولود کعبہ, اسی حوالے سے کلام پڑھا جائے گا اور کچھ اشعار کربلا کے حوالے سے پڑھے جائیں گے, مگر سب سے پہلے میں امام الکلام کلام الامام ماں تزمین جو اکثر و بیشتر میں پڑھتا ہوں, میری عادت, ملاحظہ فرمائیں. ایک بار محبتوں سے کہہ دے یا رسول اللہ کہ یہ نہ کہیے کہ کیا ہے ہمارا نبی, یہ نہ کہیے کہ کیا ہے ہمارا نبی, عرش اعظم کا تارا ہمارا نبی, عرش اعظم کا تارا ہمارا نبی, عرش اعظم کا تارا ہمارا نبی, کہ یہ نہ کہیے کہ کیا ہے ہمارا نبی, عرش اعظم کا تارا ہمارا نبی, تو سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے بالا وہ اعلیٰ ہمارا نبی. واہ, سب کی آواز, سب سے بالا وہ اعلیٰ ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی. اور حضرت تشریف فرما ہے, یہ شعر بطور خاص ملاحظہ کریں, محبتوں سے کہتے ہیں سبحان اللہ, کہ جن کے بھائی علی, جن کی بیٹی بطول, جن کے بھائی علی, جن کی بیٹی بطول, ارے ہوتی ہیں جن کے صدقے قبول, ہوتی ہیں جن کے صدقے دعائیں قبول, ارے خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسل, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسل, اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی, اور رسولوں سے اعلیٰ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, علماء اہل سنت, مسلک اعلی حضرت, جشن مولود کعبہ, نعرے تکبیر, اور رسولوں سے اعلی ہمارا نبی. اب اس کلام کا آخری شعر پڑھتا ہوں, وقت کم ہے اس لیے چاہتا ہوں میں بس کچھ شعر بڑی تیزی سے پڑھ دوں اور اس کے بعد اپنی جگہ لوں گا. محبتوں سے ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ, کیونکہ شعر ایسا ہے, میں امید کرتا ہوں دلشاد بھائی کہ کوئی زبان خاموش نہیں رہے گی. محبتوں سے کہیں یا رسول اللہ کہ در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, واہ واہ, دینے والا ہے سچا یا رسول اللہ, زندہ باد. اچھا دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. ہمارے بھائی کہہ رہے ہیں اس شعر کو دوبارہ پڑھیں, آپ سنیں گے, ایک بار اپنے ہاتھوں کو لہرائیں, تھوڑا فضاؤں میں کہیں یا رسول اللہ کہ در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے, ارے بھیک لینے مدینے چلے جائیے, بھیک لینے مدینے چلے جائیے, ارے کون دیتا ہے
سچا ہمارا نبی دیکھنے والا ہے سچا ہمارا نبی. اب یہاں سے میں ٹیک چینج کرتا ہوں اور چار چار مصرے آپ کے حوالے پہنچاؤں گا. یہ بہت خوبصورت مصرے ہیں اور کربلا کے حوالے سے انشاءاللہ پہنچاتا ہوں. ملاحظہ کر رہے ہیں یہ وہی رنگ ہے, مولائی رنگ چڑھا ہوا ہے. پورا مجمع محبتوں سے کہہ دے یا رسول اللہ. واہ واہ. کہ دلوں سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے, دلوں سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے, اور نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے. میں شعر پورا کروں گا تو امید کرتا ہوں دیوانے مچل جائیں گے. کہ دلوں سے درد کے کانٹے نکال دیتا ہے, نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے, نبی کا ذکر مصیبت کو ٹال دیتا ہے. اور میں قادری ہوں میرا پیر غوث اعظم ہے, قادری ہوں میرا پیر غوث اعظم ہے, لہد سے مرد کو زندہ نکال دیتا ہے, لہد سے مرد کو زندہ نکال دیتا ہے, لہد سے مرد کو زندہ نکال دیتا ہے. واہ یا رسول اللہ, واہ واہ واہ, بہت اچھے. یا علی یا علی, اللہ سلامت رکھے آپ کو. اب یہ چار مصرے دیکھیے کربلا کے حوالے. دلشاد بھائی خاص توجہ کا طالب ہوں. کہ میرے دشمن کو اسی بات کی دشواری ہے, میرے دشمن کو اسی بات کی دشواری ہے, کہ ہاتھ کٹ کر بھی میرے پاس علمداری ہے. میرے دشمن کو اسی بات کی دشواری ہے, ہاتھ کٹ کر بھی میرے پاس علمداری ہے. اور بس یہی لائے ہو عباس سے لڑنے کے لیے, بس یہی لائے ہو عباس سے لڑنے کے لیے. ارے اتنے لشکر پہ تو اصغر کی ہنسی بھاری ہے, اتنے لشکر پہ تو اصغر کی ہنسی بھاری ہے, اتنے لشکر پہ تو اصغر کی ہنسی بھاری ہے. اور یہ چار مصرے اور دیکھیں. کہ جہاں میں آج بھی ظالم کو ڈر حسین کا ہے, ہے کہ نہیں دوستو؟ محبت سے کہیں یا حسین. جہاں میں آج بھی ظالم کو ڈر حسین کا ہے, اور جہاں بھی ہوتا ہے میلاد گھر حسین کا ہے, جہاں بھی ہوتا ہے میلاد گھر حسین کا ہے. اور ہزاروں سر ہیں, ہزاروں سر ہیں نمازیں جنہیں بچاتی ہیں, ہزاروں سر ہیں نمازیں جنہیں بچاتی ہیں, اور نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین کا ہے. نماز سر حسین کا ہے, نماز کو نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین کا ہے. چار مصرے اور آخری اس کلام کے, کہ بہت پیارا مصرا ہے, آپ تڑپیں گے انشاءاللہ. کہ نبی کے لہج میں حیدر بھی بات کرتے ہیں, نبی کے لہج میں حیدر بھی بات کرتے ہیں, علی کے لہج میں اصغر بھی بات کرتے ہیں, نبی کے لہج میں حیدر بھی بات کرتے ہیں, علی کے لہج میں اصغر بھی بات کرتے ہیں. اور شہید ہو کے بھی خاموش رہ نہیں سکتے, شہید ہو کے بھی خاموش رہ نہیں سکتے. ارے یہ کربلا ہے کٹے سر بھی بات کرتے ہیں, یہ کربلا ہے کٹے سر بھی بات کرتے ہیں.
یہ کربلا ہے کٹے سر سر بھی بات کرتے ہیں۔ یہاں سے ایک دو شعر سرکار مولا کائنات کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو ایک بار جھوم کر درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ وسلم علیک یا رسول اللہ صلی اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ علی علی مولا علی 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 بول، علی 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 مولا علی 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 مولا علی علی بول علی علی۔ ارے تم کو بتاؤں دوستو کیا کیا علی کا ہے، تم کو بتاؤں دوست تو کیا کیا علی کا ہے، تم کو بتاؤں دوست تو کیا کیا علی کا ہے۔ اے کعبہ علی کا گنبد خضرا علی کا ہے۔ علی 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 مولا علی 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 مولا علی علی بول علی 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 مولا علی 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 مولا علی علی بول۔ اب یہ شعر سنیں کہ بھارت کی سرزمین معطر ہے اس لیے، بھارت کی سرزمین معطر ہے اس لیے، بھارت کی سرزمین معطر ہے اس لیے، خواجہ پیا کے جلووں میں جلوہ علی کا ہے۔ علی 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 مولا علی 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 سب کہے یار، علی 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 مولا علی علی بول، علی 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 مولا علی علی بول علی علی۔ اور یہ آخری شعر پڑھ رہا ہوں، وقت کافی ہو چکا ہے، ایک آخری شعر بہت پیارا ہے، ملاحظہ کریں اور آپ فخر کریں کہ آپ مولائی ہیں۔ محبتوں سے کہہ دیں ایک بار یا علی۔ ابھی تک ایک نعرہ نہیں لگا ہے، نعرے حیدری، میں اس شعر پر آپ لگا دینا، میں انشاءاللہ بیٹھ جاؤں گا۔ علی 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 مولا علی علی بول علی علی۔ منکر نکیر دیکھ کے آپس میں بول اٹھے، منکر نکیر دیکھ کے آپس میں بول اٹھے، منکر نکیر دیکھ کے آپس میں بول اٹھے، کیا پوچھو اس کے پاس تو شجرا علی کا ہے۔ علی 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 مولا علی علی۔ اللہ اکبر، ہند کا راجہ میرا خواجہ۔